الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم وعزيز سامعين آج ہم چودری طارق حسین اور چودری عارف حسین صاحب کی والدہ مرحومہ مغفورہ کے نماز جنازہ کے لیے حاضر ہیں دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی مرحومہ کی کامل اکمل بخشش عطا فرمائے اور نواحقین کو صبر جمیل اور اجر جزیل عطا فرمائے جو شریف میرے ساتھ مل کے پڑھے تاکہ مرحومہ کو اس کا ثواب پہنچ جائے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد
چند باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم بہترین امت ہو, لوگوں کو نیکی کا حکم کرتی ہو اور برائی سے روکتی ہو اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتی ہو. اس امت کا خاصہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کو نیکی کا حکم کرتی ہے اور برائی سے روکتی ہے. حقوق اللہ کے فرائض ادا کرنے کے بعد ہم پہ یہ بھی فرض بنتا ہے کہ ہم نیکی کا حکم کریں اور برائی سے روکیں, خود بھی باز رہیں اور دوسروں کو بھی باز رہنے کی تلقین کریں. انما الاعمال بالنیات, بے شک اعمال کا دار و مدار جو ہے وہ نیتوں پر ہے. نیت اچھی ہوگی اس کا ثواب بندے کو عطا کیا جائے گا, اگر نیت بری ہے تو اس بری نیت کا انجام بھی برا ہوتا ہے. قد افلح المؤمنون, تحقیق مومن ہی ہے جو فلاح و کامیاب و کامران ہے. سامعین محتشم, اللہ تعالیٰ کے پیارے کلام قرآن مجید فرقان حمید میں بارہا انسانوں کو یہ تعلیم دی گئی کہ نیکی کا حکم کرتے رہے اور برائی سے دوسروں کو روکتے رہے. اس میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں. اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو سب سے پہلے ہمارے والدین جو ہیں ان کے ساتھ نیک سلوک کرنا چاہیے, پھر عزیز و اقربا, دوست احباب, اور دنیا میں جو مقصد حاصل تب ہی ہوتا ہے جب ہم نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج جیسے عظیم فرائض کے بعد انسانیت کا دل میں درد رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کرتے ہوئے نیکی کا حکم کریں اور برائی سے روکیں. سامعین محتشم, یہ چند ایک چیزیں جو آپ کے سامنے گزار کی ہیں. دعا فرمائے کہ اللہ رب العزت ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کلو نفس ذائقۃ الموت, ہر زی نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اب آئیے, ہم نے دیکھنا ہے کہ ہر زی نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے, تو ہمارے لیے دنیا میں جو ہے مسلمان کے لیے, بندہ مومن کے لیے کن اعمال کا کرنا ضروری و لازم ہے. میرے والد گرامی نے ایک رباعی میں لکھا ہے, قرآن پاک پڑھتے پڑھاتے رہو, ترجمہ بھی سیکھتے سکھاتے رہو, محفوظ پیار سے بلاتے رہو, سبق بار بار دہراتے رہو. اور قرآن پاک میں بھی اللہ رب العزت کا فرمان عالی شان ہے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظہ, کہ حکمت کے ساتھ, دانائی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف لوگوں کو بلاؤ. ہمارے لیے یہ ضروری ہے ہم نیکی کا حکم کریں اور برائی سے دوسروں کو روکیں, خود بھی اس پر عمل کریں اور دوسروں کو اس پر عمل کرنے کی تلقین کریں. آخر راستہ جائیے پلیز. پیر صاحب, رب العالمین, قبلہ حضرت صاحب, آستانہ عالیہ, نقشبندیہ, مجددیہ, قادریہ, فیض پور شریف تشریف لا چکے ہیں نماز جنازہ کے امام. رحمٰن الرحیم, نماز جنازہ کی امامت قبلہ حضرت صاحب فرمائیں گے. ورثاء کی طرف سے ایک اعلان ہے کہ جتنے بھی مہمان دور دراز سے آئے ہیں ان کے کھانے کا اہتمام کیا گیا, ضرور کھانا کھا کر جائیں. ماشاءاللہ. آمین.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا آمين ولا تجعل في قلوبنا آمين آمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحق آمين آمين يا رب صل آمين يا واسيا الكرم آمين يا واسيا الكرم آمين آمين رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين ما شاء الله Thank you.